اور بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ, آقا کی محفل میں بیٹھے ہیں خوش ہو کے کہیے سبحان اللہ. آئیے ایک سبحان اللہ پہ کلام پڑھیں, سبحان اللہ پہ کلام پڑھیں, سارے مل کے پڑھیں گے. کون کون مل کے پڑھیں گے؟ محبت سے باواز بلند پڑھنا ہے. آئیے پڑھتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سب بنیا سبحان اللہ. میرا یہ کہتا ہے کہ آپ نے لکھا شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, آپ نے لکھا کہ اس صورت کو میں جانا جانا, یہ نہیں لکھا کہ اس صورت کو میں جانا جانا کہ جس کو دیکھ لیا جائے اس کے بعد لکھا جائے کہ اس صورت کو میں جانا. میرا وجدان اور میری محبت یہ کہتی ہے کہ پیارے آقا کا دیدار ہو رہا تھا, پیارے آقا سامنے تھے اور آپ لکھ رہے تھے کہ اس صورت کو میں جانا تھا, اس صورت کو تو شاہ سب بنیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ عجب لگا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان.